उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। अहम डेवलपमेंट, सबसे अहम डेवलपमेंट ये है कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर बाकायदा तौर पे अब फील्ड मार्शल बन चुके हैं। अब से कुछ देर कबल जो है ऐवान सदर में उनके एजाज़ में एक तकरीब हुई, और जिसमें वो जो एक बैटन होती है, छड़ी जिसे कहा जा सकता है, फील्ड मार्शल की छड़ी, वो आर्मी चीफ के हवाले की गई। और बड़ा एक क्या वो लम्हा था, क्या वो मंजर था। अगर आपने लाइव देखा हो टीवी चैनलों पे, उस स्क्रीनों पे सब कुछ लाइव चल रहा था कि सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ दोनों जो है वो आर्मी चीफ को उन्होंने वो छड़ी दी। और आर्मी चीफ ने जिस तरीके से छड़ी से पहले सलूट किया, जो बाद में सलूट किया, और फिर ये चीज़ पूरे पाकिस्तान के लिए काबिल फ़ख्र थी कि एक वह पाकिस्तान में पहली दफ़ा ऐसा हो रहा है कि सिविलियन गवर्नमेंट जो है वो अपने ही आर्मी चीफ को जो है उन्होंने फील्ड मार्शल का टाइटल भी दिया, और फिर उनको जिस तरीके से एजाज़ ये नवाजा भी सही और ये छड़ी दी। हिस्ट्री में कहा जाता है कि वो डिक्टेटर अयूब भी फील्ड मार्शल बना था, लेकिन उसको किसने बनाया? अपने आप को उसने फील्ड मार्शल बना दिया, और तो किसी ने नहीं बनाया। तो उस टाइम तो जमहूरी हुकूमत ही नहीं थी। लेकिन जनरल आसिम मुनीर का ये बरतरी हासिल है, ये एजाज़ हासिल है कि मुंतखब अवामी हुकूमत ने उनको भारत के ख़िलाफ़ जंग जीतने पे, भारत को जो है वो करारा जवाब देने पे, और पाकिस्तान का सर अक़वाम आलम में बुलंद करने पे उनको ये एजाज़ी ओहदा दिया फील्ड मार्शल का। अब आर्मी चीफ पे कि अगर हम बात करें तो आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर, अब तो हम फील्ड मार्शल कहेंगे कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर जो है वो अपने पेशराओं या उनसे पहले जितने आर्मी चीफ थे उनसे ज़्यादा जो है वो मुमताज़ हैसियत रखने वाले आर्मी चीफ हैं। और वैसे भी अगर आपको पता हो कि पाकिस्तान की तारीख़ में पहली दफ़ा हमने सब ने इस चीज़ का नज़ारा किया कि आज तक जितने भी आर्मी चीफ अपॉइंट हुए, कभी किसी पॉलिटिकल पार्टी ने, कभी किसी पॉलिटिकल लीडर ने आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट को कभी मुतनाज़ा नहीं बनाया। लेकिन पहली दफ़ा हमने देखा कि जब जनरल सैयद आसिम मुनीर को आर्मी चीफ बनाया जाना था तो उस टाइम यूथियों का महात्मा इमरान खान उठता है, वो तहरीक चलाता है। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की अपॉइंटमेंट को रोकने की हद्दुल मकदूर कोशिश करता है, और एक लॉन्ग मार्च का ऐलान करता है। ज़मान पार्क से वो चलता है जिसकी मंजिल पिंडी GHQ की तरफ होती है। रास्ते में आपने देखा होगा कि रास्ते में एक ड्रामा किया जाता है, और वो क्या होता है कि पहली बात ये लॉन्ग मार्च जो है वो शुरू होता है एक शहीद अरशद शरीफ की लाश पे ये लॉन्ग मार्च शुरू किया जाता है, और फिर उसको आगे लेके आया जाता है। और फिर शायद गुजरावाला के करीब जब पहुँचते हैं तो वहाँ पे एक ड्रामा होता है, और उसमें खान साहब ये धोना धोते हैं कि भाई मेरे ऊपर गोलियां चला दी गई, मेरे कपड़ों को शां करके शूं करके गोलियां गुजर गई, इतनी गोलियां गुजरी, फलां के कपड़ों में से सुराख हो गए, और मेरे सर के ऊपर से यूं गोलियां। वो आपने उसके मंजर भी देखे होंगे जो वो बयान कर रहा होता है अवाम के सामने कि क्या कुछ हुआ। और फिर कहते हैं कि मेरी टांग पे गोली लगी, और टांग जिस तरीके से वो प्लस्तर लगा के फिर बैठता रहा, यूथों को बेवकूफ़ बनाता रहा। अब वो कभी कहता है, कभी प्लस्तर उसने दाईं टांग पे लगाया होता था, कभी बाईं टांग पे लगाया होता था। अदालतों में पेश होता तो लंगड़ापन उसका होता था। लेकिन फिर आपने देखा कि जब हमारी रेंजर ने उसको अरेस्ट किया तो खुद भाग रहा था, तो उसका वो ज़ख़म, उसका लंगड़ापन सब ख़त्म हो गया, दूर हो गया। तो ये हमारी रेंजर को एजाज़ जाता है। लेकिन कहने का मतलब ये है, जो मैं कहना चाह रहा हूँ, कि पहले जब आर्मी चीफ अपॉइंट होते थे तो उनके अपॉइंटमेंट में बहुत सारे हरकारे होते हैं जो खुशनुदियाँ करते हैं। वो जो चढ़ते सूरज के पुजारी होते हैं, वो हमेशा कोई कॉलम लिख रहा होता था, कोई आर्टिकल लिखता था कि भाई, जब मैं आपको मिसाल दे रहा हूँ, मिसाल के हकीकत बात कर रहा हूँ जो आपकी भी नॉलेज में होगी। कमर जावेद बाजवा साहब जब आर्मी चीफ बने तो ये औलिया मकबूल जान जैसे लोग, अल्लाह माफ़ करे इन जैसों से, कहते हैं कि जी नौज़ुबिल्ला, मतलब
اب ہر چیز کو انہوں نے پولیٹیسائز کر دیا اور اسلام میں سے اسلام لے آتے ہیں کہ جی وہ خواب میں حضرت عمر فاروق آئے، انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارت دی ہے کہ آپ کا آرمی چیف یہ ہوگا، یوں ہو جائے گا، فلاں ہو جائے گا. اور کبھی کہتے ہیں کسی بزرگ کو مدینہ میں تھا، اس کو خواب آیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نوز بیٹر کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے خواب میں اور کہا کہ قمر جوید باجوہ آپ کا آرمی چیف ہوگا، یہ ہوگا. پتہ نہیں کہاں سے زمین و آسمان کے کلابے ملا کے وہ پیش کرتے رہے. لیکن جب بیچارے سید عاصم منیر کی باری آئی تو عمران خان یوتھڑا اور یوتھڑے اور اس کا محاتمہ یہ سب پراپیگنڈا کر رہے تھے، سب اس کی اپوائنٹمنٹ کے خلاف تھے. اس ٹائم کسی کو خواب نہیں آیا تھا، کچھ بھی نہیں تھا. لیکن وہ کہتے ہیں نا، وہ تعز من تشاء و تذل من تشاء، اللہ جسے چاہے عزت دے اور اللہ جسے چاہے ذلیل کرے. اور اللہ کا شکر ہے، دیکھیں آپ کے سامنے ہے کہ جس نے آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کی اپوائنٹمنٹ کو چیلنج کیا، ان کو ڈسپیوٹیڈ کیا، ان کے خلاف جو ہے وہ زمین و آسمان کے کلابے ملا کے پراپیگنڈا کیا، جس نے آرمڈ فورسز کے اوپر اٹیک کیے، آج وہ ذلیل و خوار ہو رہا ہے ڈیالہ جیل کے اندر. اور وہ آرمی چیف جس کے اوپر بہتان باندھے گئے، جس کے خلاف پراپیگنڈا کیا گیا، وہ صرف پاکستان میں نہیں پوری دنیا میں سرخرو ہوا. جس طریقے سے اس نے پاکستان کے نام ایک عظیم فتح جو ہے وہ نام کی، اس کی مثال نہیں ملتی. دیٹ واز اے فیوچرسٹک وار، مستقبل کی جنگ تھی. ابھی بھی ہمیں یقین نہیں پڑتا، ہمیں صرف بتلایا گیا کہ انڈیا آئی ٹی میں فلاں، انڈیا فلاں، انڈیا کا ہم مقابلہ نہیں کر سکتے، انڈیا کی اتنے لاکھوں فوج، انڈیا کے فلاں. سب دھڑام ہو گیا ایک ہی پل میں، چند گھنٹوں میں انڈیا کو ناک چنو چبوا دیے. تو یہ کریڈٹ کس کو جاتا ہے؟ اسی کو جاتا ہے جو جس نے پلاننگ کی. صبح کہتے ہیں کہ 10 مئی کی صبح جب یہ آپریشن شروع ہوا تو آرمی چیف نے خود اس کمانڈ یا کنٹرول اینڈ کمانڈ جو روم تھا اس میں خود انہوں نے نماز صبح کی نماز پڑھائی اور اس کے بعد آپریشن لانچ کرایا. یہ بنیان مرصوص جو نام رکھا گیا، یہ ظاہر کرتا ہے کہ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر از چوزن بائی اللہ. میں یہ سمجھتا ہوں، میں کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ آپ کو یہ خواب والے یہ والے نہیں بتائیں گے اور یا مقبول جان کے خواب، اس کو اللہ نے جس منصب پہ پہنچانا تھا، جس ترتیب کے ساتھ. وہ مجھے ایک یاد آ گیا، ایک سابق چیف جسٹس تھے، وہ کہتے تھے کہ بعض لوگوں کے لیے قدرت پاپڑ بیلتی ہے. تو خان اس کے لیے اپنا سید عاصم منیر کے لیے، فیلڈ مارشل کے لیے قدرت نے پاپڑ بیلے. جس طریقے سے خان نے وہ ڈراماٹائز کیا چیزیں تھیں، وہ سارا کچھ وہ بیسیکلی قدرت پاپڑ بیل رہی تھی. اس کے لیے ایک بڑا عہدہ قدرت نے رکھا ہوا تھا، ایک بڑا منصب رکھا ہوا تھا، اور وہ بڑا منصب آپ کے سامنے اب آ گیا. اور پاکستان کو اس شخص کے ذریعے، سید عاصم منیر کے ذریعے پاکستان کو اتنی بڑی کامیابی دینی تھی، تو اللہ نے اس کو چنا اور ترتیب ہوئی، سارا کچھ ہوا. اور پھر یہ اللہ کی، دیکھیں اللہ کی نصرت تھی، اللہ کی مدد تھی. یہ جو ہم نے جنگ جیتی ہے، اس میں ہماری فورسز کا کنٹریبیوشن ضرور ہوگا، کہیں نہ کہیں آپ کا ہوگا، کہیں ہمارا ہوگا. ہر بندہ اپنے ملک کے لیے، اپنے اس دفاع کے لیے جو جس کی ڈومین ہے وہاں پہ وہ فائٹ کر رہا ہوگا یا کرتا ہے. لیکن اس میں سب سے مین چیز اللہ کی نصرت تھی، اللہ کی مدد تھی. اور اللہ کی مدد اور نصرت اس وقت آتی ہے جب آپ اللہ کی رضا شامل کرتے ہو، اللہ کو اپنے ساتھ شامل حال رکھتے ہو. اور یہی آرمی چیف کا وطیرہ ہے. خود وہ حافظ قرآن ہے، خود وہ 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں، صبح کی جماعت ان کا کرانا، ایسا آپریشن کا نام رکھنا جو اللہ کی خوشنودی کے ساتھ چلنا. تو پھر قدرت، وہ کہتے ہیں نا فضائے بدر پیدا کر، فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے. تو یہ فضائے بدر انہوں نے پیدا کی، تو پھر اللہ کی معاونت تو لا محالہ آنی ہی تھی. تو بہرحال آپ کو، ہم سب کو مبارک ہو کہ پاکستان دنیا کے اقوام میں ممتاز ہوا، پاکستان پاورفل ملک بن گیا. یہ پریزیڈنٹ ٹرمپ ماننے پہ مجبور ہو گئے، تو امت مسلمہ میں بھی پاکستان ایک امید اور آس بن گیا. مظلوموں کے لیے، دنیا کے مظلوموں کے لیے پاکستان ایک امید اور آس بن گیا. اور اللہ یہ چیزیں قائم و دائم رکھیں، اور ہمیں بھی، ہماری آرم فورسز کو بھی یہ ہمت دے کہ ہم جو ہے وہ دنیا میں، خاص کر مسلم دنیا میں، جہاں پہ بھی ہمیں ان کو ضرورت ہو، ہم ان کو ہیلپ آؤٹ کر سکیں. تو بہرحال آپ اپنا فیڈ بیک ضرور دیں. ملتے ایک نئی ویڈیو، تب تک اجازت دیں. اللہ حافظ.